اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پیارے دوستو السلام علیکم دوستو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج دنیا بھر میں وومن ڈے منایا جا رہا ہے اس حوالے سے کئی کمپنیوں نے کئی سیلز لگا رکھی ہیں کئی پروموشنز لگا رکھی ہیں لیکن کچھ لوگ اور کچھ کمپنیاں اسی مد میں لوگوں کے ساتھ دھوکہ بھی کر رہی ہیں آج صبح سے آپ نے سوشل میڈیا پہ دیکھا ہوگا کہ کے ایف سی کی طرف سے یہ نیوز لگائی گئی کہ کے ایف سی اپنی پروموشن چلا رہا ہے جو کہ اس کا میسیج 5 گروپس یا پھر 20 لوگوں تک شیئر کرے گا واٹس ایپ میں تو ان کو ایک گفٹ ملے گا جی تو دوستو یہاں پہ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ کے ایف سی نے بولا کہ ہماری طرف سے آج کوئی بھی ایسی کوئی پروموشن ایکٹیویٹی نہیں چل رہی لہٰذا یہ فیک نیوز ہے عوام اس کی طرف بالکل دھیان نہ دیں ان فیکٹ کچھ گھٹیا قسم کے لوگ اس طرح کے وائرس ہمارے موبائلوں میں سینڈ کر کے ہمارے موبائل ہیک کرنا چاہتے ہیں یا ہمارا ڈیٹا حاصل کرنا چاہتے ہیں لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ اس طرح کی کسی بھی قسم کی ایکٹیویٹی سے پرہیز کریں اس طرح کے ہر قسم کے فراڈ سے بچیں خود بھی اور دوسروں کو بھی بچائیں شکریہ